بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ بات کر رہے ہیں ہم آج 22x56 فٹ پلاٹ کے بارے میں۔ کارنر پلاٹ ہے ہمارے پاس، ایک اس طرف اسٹریٹ ہے اور ایک اس سائڈ پہ اسٹریٹ ہے، باقی دونوں طرف اس کے مکانات ہیں۔ یہ مین گیٹ ہے، مین گیٹ سے انٹر ہوتے ہیں، کار پورچ ہے اور کونے پر یہ ڈرائنگ روم ہے زبردست سا۔ کارنر ونڈو دی گئی ہے، اٹیچ باتھ ہے، لابی ہے اور ٹی وی لانچ ہے سینٹر میں زبردست سا، اور ٹی وی لانچ میں سے اسٹیئر ایڈجسٹ کی گئی ہیں۔ یہ کچن ہے بڑا سا اور بیک پر ایک ماسٹر بیڈ ہے اور ایک بیڈ روم کے ساتھ اٹیچ باتھ ہے اور سینٹر میں اوپننگ ہے۔ بات کرتے ہیں اس کی ڈائمینشنس کی، سائز دیکھتے ہیں اس کے۔ مکمل لمبائی جو ہے اس کی 56 فٹ 56 فٹ، اور جبکہ چوڑائی جو ہے ہمارے پاس وہ ہے 22 فٹ۔ یہ مین اسٹریٹ ہے اس کی، مین اسٹریٹ سے آتے ہیں، مین گیٹ ہے ہمارے پاس، مین گیٹ ہے 9 فٹ چوڑا۔ کارپورچ کا سائز دیکھتے ہیں، 9 فٹ 3 انچ کا اس کی چوڑائی ہے ہمارے پاس، جبکہ مکمل چوڑائی جو ہے 21 فٹ 4 انچ ہے۔ اس جگہ پر اس کی چوڑائی لمبائی سوری 22 فٹ 1 انچ ہے۔ پلیز ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ مزید ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ کسی قسم کا کوئی کویسچن ہو تو ہمیں کمنٹ میں ضرور شیئر کیجیے گا۔ یہ ڈرائنگ روم ہے، ڈرائنگ روم کا سائز دیکھتے ہیں، اس جگہ پر 6 فٹ 9 انچ، مکمل لینتھ اس کی 17 فٹ، جبکہ مکمل ورتھ چوڑائی جو ہے وہ ہے 10 فٹ 6 انچ۔ یہ ونڈو دی گئی ہے، ونڈو کا سائز 5 فٹ ہے۔ یہ کارنر ونڈو ہے، کارنر ونڈو کا سائز دیکھیں تو یہ ہے 3 فٹ اس جگہ پر، اور 3 فٹ ہی ہے اس جگہ پر۔ مکمل ورتھ جو ہے اس کی وہ ہے 10 فٹ 6 انچ۔ یہ اٹیچ باتھ ہے، اٹیچ باتھ کا سائز دیکھتے ہیں، لینتھ ہے اس کی 5 فٹ اور ورتھ جو ہے وہ ہے 5 فٹ، یعنی 5x5 کا یہ باتھ روم ہے، اور 2 فٹ 6 انچ کا وینٹیلیٹر ہے روشن دان ایگزاسٹنگ کے لیے۔ 2 ڈور ہیں اس کو، ایک ڈور اندر ٹی وی لانچ میں اوپن ہو رہا ہے اور دوسرا ڈرائنگ روم میں، چاہیں تو ڈرائنگ روم کا کلوز بھی کر سکتے ہیں۔ 4 فٹ 4 انچ اس جگہ پہ لابی، اور لابی کی ورتھ جو ہے وہ ہے 5 فٹ 2 انچ۔ 2 ڈور ہیں اس ڈرائنگ روم کے، ایک باہر گلی میں اوپن ہو رہا ہے اور دوسرا ڈور اندر لابی میں۔ اس کے بعد ہے ٹی وی لانچ، ٹی وی لانچ کا سائز دیکھتے ہیں، 8 فٹ اس جگہ پر۔ کمپلیٹ چوڑائی جو ہے اس کی 15 فٹ 2 انچ، اس جگہ پر 6 فٹ 5 انچ۔ مکمل لینتھ جو ہے اس کی ٹی وی لانچ کی 12 فٹ 4 انچ۔ یہ اسٹیئرس دی گئی ہیں، اسٹیئرس کا سائز دیکھتے ہیں، 3 فٹ۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں۔ اس طرح سے سیڑھیاں اوپر آئیں گی اور فرسٹ فلور سے اٹیچ ہو جائیں گی ٹرن ہونے کے بعد۔ یہ ہے کچن، کچن کا سائز 11 فٹ 4 انچ اس کی لینتھ ہے، اور اس کی ورتھ جو ہے وہ ہے 5 فٹ۔ یہ ونڈو دی گئی ہے ایگزاسٹنگ کے لیے، 6 فٹ ہے ونڈو کا سائز، اس جگہ پر 8 فٹ۔ ماسٹر بیڈ کا سائز دیکھتے ہیں، 5 فٹ 5 انچ، لمبائی اس کی 19 فٹ 4 انچ، ونڈو کا سائز 5 فٹ، جبکہ مکمل چوڑائی جو ہے اس بیڈ کی 9 فٹ 5 انچ ہے۔ 2 ڈور ہیں اس کے، ایک ڈور پیچھے اوپننگ میں جانے کے لیے اور دوسرا ڈور ٹی وی لانچ کے ساتھ اٹیچ ہے۔ یہ ہے دوسرا بیڈ، اس کا سائز 6 فٹ 5 انچ اس جگہ پر ہے، مکمل لینتھ اس کی 14 فٹ ہے۔ لگتا ہے آپ چینل کو سبسکرائب کرنا بھول چکے ہیں، کائنڈلی چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں۔ مکمل چوڑائی جو ہے بیڈ روم کی ہمارے پاس 10 فٹ 5 انچ، اس جگہ پر 7 فٹ 8 انچ۔ یہ ونڈو دی گئی ہے اوپننگ میں وینٹیلیشن کے لیے، اس کا سائز ہے 3 فٹ۔ یہ اٹیچ باتھ ہے، اٹیچ باتھ کا سائز دیکھتے ہیں، 6 فٹ اس کی ورتھ ہے، اور اس کی لینتھ جو ہے وہ ہے 5 فٹ۔ یہ وینٹیلیشن دیا گیا، وینٹیلیٹر ایگزاسٹنگ کے لیے 2 فٹ 6 انچ کا۔ یہ ہے اوپننگ، اوپن ٹو اسکائی ہوگا یہ، اس جگہ پہ آپ گیزر ایڈجسٹ کر سکتے ہیں، موٹر بور کروا سکتے ہیں، لانڈری وغیرہ کا کام لے سکتے ہیں۔ اس کا سائز دیکھتے ہیں، 4 فٹ 1 انچ، اور مکمل لینتھ جو ہے وہ ہے 5 فٹ۔ امید ہے آپ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ السلام علیکم۔